अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिटिक्स बॉक्स में खुशामदीद। मैं हूं अली अमजद चौधरी। इंतखाबात की गहमा गहमी धीरे धीरे इस वक्त बढ़ती जा रही है। ऐलान किया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और उसके बाद इंतखाबी मुहिम किसी हद तक इस वक्त जोश पकड़ती हुई दिखाई दे रही। उम्मीदवार इस वक्त हलकों के अंदर दिखाई दे रहे हैं। इंतखाबी मुहिम की सरगर्मियां जो है वो तेज होती जा रही। इस वक्त भी मैं कसूर का हलका है PP 175 इसमें मौजूद हूं, और यहां से इस बार इंतखाब लड़ने जा रही हैं जिन्हें एक आयरन लेडी भी मैं इस वक्त कह सकता हूं। कौमी असम्बली का इंतखाब लड़ा, भरपूर तरीके से लड़ा, बड़ी तादाद में उन्होंने हमेशा में वोट हासिल किए। इस बार सूबाई असम्बली का इंतखाब लड़ रही है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की करीबी साथियों के अंदर भी इनका शुमार होता रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शामिल हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार होंगी PP 175 कसूर से मोहतरमा नासरा मियो साहिबा, वो मेरे साथ मौजूद हैं। आज उनसे इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। मोहतरमा, ये बताएं कि सियासत का आपने आगाज किया, कौमी असम्बली के इंतखाब लड़े, बड़े भरपूर तरीके से आपने इंतखाब लड़े। अब पहली बार सूबाई असम्बली का इंतखाब लड़ने जा रही हैं, तो कौमी असम्बली का इंतखाब, फिर उसके बाद सूबाई असम्बली का, तो ये तजर्बा ज्यादा बेहतर है, भयानक है, कैसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, बिल्कुल मैंने पहले कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा और भरपूर लड़ा। उसके बाद फिर दोबारा कौमी असम्बली का लड़ा, भरपूर लड़ा। फिर तीसरी दफ़ा लड़ा आज़ाद हैसियत से, वो भी भरपूर लड़ा। बात ये नहीं है कि कौमी असम्बली का लड़ा और उसके बाद सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ने क्यों जा रही हूँ। मेरी सियासत हमेशा गिर्द घूमती रही है अवाम की राय के मुताबिक। चूँकि मैं सियासत करती ही अवाम के लिए हूँ, तो मेरे लिए अवाम की राय बड़ी अहमियत रखती है। हमने पिछला इलेक्शन 2018 में कौमी असम्बली का लड़ा। उस वक़्त हमारा हलका जो पहले था, वो इलेक्शन से 2 माह कबल टूट गया और हमारे पास जो हलका बचा उसमें मेरा पुराना हलका 30% बचा। लेकिन चूँकि मैं ऐलान कर चुकी थी और मैंने कौमी असम्बली का ही इलेक्शन लड़ना था, तो अब इस वजह से हमने कौमी असम्बली का इलेक्शन आज़ाद हैसियत से लड़ा। उसकी वजह क्या है कि आपके खिलाफ, आप समझते हैं कि आपके खिलाफ कोई कॉन्स्पायरेसीज हैच्ड होती हैं कि आपका हल्का, जहां आपका हल्का पहले होता है, फिर उसके बाद उसके अंदर उसकी डिलिमिटेशन फिर से हो जाती है, ये माजरा क्या है, दरअसल होता क्या है आपके साथ? नो, इट्स नॉट ट्रू। एक्चुअली डिलिमिटेशन तो ऑल ओवर द पाकिस्तान हुई थी। मुझे नहीं पता, मेरे जहन में ऐसी कोई बात नहीं है कि किसी ने साजिश की है। अगर वो साजिश हुई भी है तो यकीनी तौर पे वो सारे हलकों में हुई है, और मैं इन चीज़ों से कभी डरती नहीं हूँ, कभी घबराती नहीं हूँ। जिसने काम करना है, जिसने मेहनत करनी है, जिसने डिलीवर करना होता है, उसको इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके हलके में कौन सी यूनियन कौंसिल है। मैं उस तरह की फेवरेटिज्म पे बिलीव नहीं रखती कि मेरे हलके में ये इलाका होगा तो मैं जीतूंगी। मुझे अल्लाह पे और उसके बाद अवाम पे बड़ा यकीन होता है। सफ बंदी असर नो आपको करनी पड़ती है, एक नए तरीके से करनी पड़ती है, तो बड़ा मुश्किल टास्क नहीं बन जाता उस वक्त? आपकी पीछे एक बैकग्राउंड होती है, आपका एक माजी होता है, और सियासत में माजी बड़ा अहम होता है कि मैंने माजी में या पिछले हलके में या जो पहले मेरा हलका था, मेरी वहाँ क्या कारकर्दगी थी, और वो कारकर्दगी ट्रेवल करती है। हम अच्छा करते हैं या बुरा करते हैं। आजकल सोशल मीडिया का दौर है और लोग समझते हैं कि अगर मैंने कुछ अच्छा किया होगा तो अगर उसमें नया हलका ऐड भी हो जाएगा, तो मैंने तो ये देखा है कि लोगों ने हमेशा खुशी का इजहार किया है कि शुक्र है कि बाजी हमारे हलके में आ गई हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी अरूज के अंदर रहती है, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नून, तहरीक इंसाफ, लेकिन आपका वोट बैंक डिस्टर्ब नहीं हो सका, यानी आपने एक बड़ा वोट बैंक हमेशा से हासिल किया। इसका राज क्या था? राज कुछ नहीं है और हर कोई कर सकता है। मैंने हमेशा सच्चे दिल से सिर्फ़ और सिर्फ़ जब भी कोई मौका मिला है उसमें मैंने डिलीवर किया है। लोग इंतज़ार करते हैं कि हम इलेक्ट होंगे तो हम डिलीवर करेंगे। मैं इस चीज़ को नहीं मानती। मैं सियासत को इबादत समझकर करती हूँ और उसमें हर मुमकिन ये कोशिश करती हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम जो है वो डिलीवर कर सकूँ। जितनी भी मेरी औकात है, जितनी भी मेरी हैसियत है, अगर मैं इस काम को करने के लिए कोई अज़म उठाती हूँ, तो यकीनी तौर पे जब आप कोई अच्छा काम करने जाते हैं तो उसमें अल्लाह ताला की, आपकी गैब की मदद शामिल हो जाती है। बड़े जागीरदारों यहाँ से कॉन्टेस्ट करते हैं, सनतकार भी हैं, उनके मद्दे मुकाबले एक खातून का इंतखाब लड़ना, ये बहुत एक तजर्बा जो है मुख्तलिफ नहीं है? इलेक्शन हौसलों से लड़ा जाता है, उसमें ख़वातीन का या मर्द का कोई मैटर नहीं होता, और मेरे हौसले बड़े बुलंद हैं। उसकी वजह बस यही है कि मैं अल्लाह पर और फिर अल्लाह की आवाम पर यकीन रखती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस वक्त हिस्सा बन गई हैं। 100% इंशाअल्लाह।
کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں تحریک انصاف کو ہم نے اس سیٹ کو جیتنا ہے. انفارچونیٹلی یہاں پہ ہمیشہ سے یقینی طور پہ جو پی ایم ایل این کی سیٹیں جیتے رہے ہیں اور ہم نے کوشش کرنی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہوگا کہ ہم نے ضلع قصور جو کبھی نون لیگ کا گڑھ کہلاتا تھا, ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو تحریک انصاف کا گڑھ بنائیں گے اور انشاءاللہ ہم یہ سیٹ جیتیں گے. مریم صاحبہ نے ایک بڑا جلسہ اس وقت قصور کے اندر کیا, تو آپ سمجھتی ہیں کہ اس جلسے کی وجہ سے آپ کے لیے بھی کئی خطرات ہیں؟ مجھے کبھی خطرات نہیں ہوتے, اس لیے کہ اگر آپ مریم صاحبہ کی خاتون ہیں, ان کی اگر آپ تقریر کو اٹھا کر دیکھیں تو ان کی تقریر میں ایک خوف ہے, اور وہ خوف صرف عمران خان کا ہے. ان کی تقریر میں کوئی معیشت کے مطابق اور کوئی کسی پالیسیز کے مطابق کسی حل کی طرف کوئی بات انہوں نے اس تقریر میں نہیں کی. ان کی تقریر عمران خان سے شروع ہوتی ہے اور عمران خان پر ہی ختم ہو جاتی ہے. تو اس طرح کے گھبرائے ہوئے, ڈرے ہوئے لوگوں کے ہجوم سے مجھے بالکل کوئی ڈر نہیں ہے. آپ کی جیت کے اندر کتنا کردار محترمہ ناصرہ میو صاحبہ کا اپنا ووٹ بینک کا ہوگا, کتنا پاکستان تحریک انصاف کی بیساکھیاں کردار ادا کریں گی؟ ہمارا پچھلا ووٹ تقریباً ٹوٹل ملا کر 35,000 آزاد حیثیت سے تھا, اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ علاقہ پی ایم ایل این کا گڑھ رہا ہے, کیونکہ میو برادری اکثریت میں ووٹ مسلم لیگ کو دیتی رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ہے کہ میو قوم جو ہے, یا میں سمجھتی ہوں پنجاب میں جتنی بھی برادریز ہیں, یہ اپنی بہنوں اور بیٹیوں کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتے. میرا رزلٹ ہے, آن دا ریکارڈ ہے, 2018 میں پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ کے مقابلے میں مجھے یہاں پر مصطفیٰ آباد میں, جہاں پہ تمام برادریاں, وہاں پہ انہوں نے مجھے بھرپور ووٹ دیا. 6,000 کے قریب مجھے یہاں سے ووٹ ملا, اور ہم 35,000 اگر ہمارا اپنا ووٹ ہے تو یقینی طور پہ اب پی ٹی آئی کا ووٹ بھی ہمارے ساتھ ایڈ ہو گیا, تو ہم تو اس حلقے کو 2/3 میجورٹی کے ساتھ جیتنے کی ہم امید رکھتے ہیں. تحریک انصاف کے کارکن اس وقت آپ کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اس بات سے مطمئن ہیں کہ محترمہ ناصرہ میو صاحبہ تحریک انصاف کا حصہ بن گئی ہیں تو تحریک انصاف کا اسٹرانگ ہولڈ بن جائے گا؟ یہ تو آپ سروے کریں گے تو آپ کو اس کا اندازہ ہو جائے گا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ مجھے جتنا میرے اس میں پی ٹی آئی میں آنے کے بعد لوگوں نے جتنا وارم ویلکم کیا, جتنا جس خوشی کا اظہار کیا ہے, میں تو شاید وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی. لوگ بہت پرمطمئن ہیں اور خوش ہیں, کیونکہ وہ یہ جانتے ہیں کہ ناصرہ باجی نے ہمیشہ کام کیا ہے, یہ آئی ہیں تو یقینی طور پہ یہ ہمارے لیے کام کریں گے. منتخب ہو کے پریورٹیز کیا ہیں, ترجیحات کیا ہیں کہ پی پی 175 میں آپ کون سے پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہی ہیں, یا آپ کی سمجھتی ہیں کہ یہ ترجیحات ہیں آپ کی؟ ترجیحات تو دیکھیں, کام تو بہت کچھ ہے, بہت کچھ کرنے والا ہے. پچھلے ادوار میں ہم نے جس طرح سے سوئی گیس کا کام کیا, نادرا کا کام کیا, وابڈا کا کام کیا, اسی طرح اب آئندہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دور میں انشاءاللہ تعالیٰ ہماری حکومت ہوگی, اور انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان وزیر اعظم ہوں گے, اور پنجاب میں بھی عمران خان کی حکومت ہوگی. تو سب سے پہلے تو مجھے اس حلقے میں صاف پانی کے اوپر بہت کام کرنا ہے, کیوں کہ وہ ہماری پہلی ضرورت ہے. دوسرے نمبر پر مجھے یہاں مصطفیٰ آباد میں ایک بہت بڑا ہاسپٹل, یعنی اس ہاسپٹل تو ہے, اس کو اپ گریڈ کرنا ہے. میں چاہتی ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پر ہم لوگوں کی زندگیوں کو بچانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. میری یہ خواہش ہے کہ مصطفیٰ آباد میں ایک ایسا بڑا ہاسپٹل ہو کہ یہاں سے لوگوں کو لاہور جنرل ہاسپٹل, میو ہاسپٹل یا گنگا رام ہاسپٹل نہ جانا پڑے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے علاوہ ایجوکیشن پر بہت کام کرنا ہے. بہت سارے دیہات ہیں جہاں پہ بچوں کے اسکول نہیں ہیں. میں جاتی ہوں تو خواتین بھی یہی کہتی ہیں کہ باجی ہمیں کچھ نہ کریں, ہمیں یہاں پہ اسکول بنوا دیں, ہمارے بچوں کو دور جانا پڑتا ہے, رکشوں پہ بھیجتے ہیں, اور آج کل کی جو سڑکوں کے حالات ہیں وہ آپ شاید نہیں دیکھیں ہیں تو دیکھنا. تھانہ کچہری کی سیاست کے قائل ہیں یا اس سے دور ہی رہتی ہیں؟ تھانہ کچہری کی سیاست کی بات دور رہنے کی, نزدیک رہنے کی بات نہیں ہے. میں اس میں ٹاؤٹ بٹھانے کی قائل نہیں ہوں. میں یہ نہیں سمجھتی کہ ہم اپنی پسندیدہ ایس ایچ او لے کے آئیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری اتنی طاقت ہو کہ کوئی بھی ایس ایچ او آئے وہ صرف انصاف مہیا کرے. یہاں پر اس وقت ناظرین کی ایک بڑی تعداد آپ کو دیکھ رہی ہے, اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ میں اپنے حلقے کے لوگوں سے, بھائیوں سے, بزرگوں سے, بہنوں سے, بیٹیوں سے, نوجوانوں سے یہی کہوں گی کہ آپ سب مل کر میرا ساتھ دیں. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں میرا ماضی میری گواہی ہے, میں نے ہمیشہ کام کیا ہے,
اور میں آپ سے صرف ایک موقع چاہتی ہوں کہ اپنی بہن کو، اپنی بیٹی کو صرف ایک موقع دیں. انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو کر اپنے اس حلقے کو ایک مثالی حلقہ بناؤں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ وہ مثالی حلقہ ہوگا جس کو دیکھ کر باقی لوگوں کو بھی شاید خیال آئے گا اور وہ بھی سوچیں گے کہ ہمیں بھی اپنے حلقے میں اسی طرح کام کرنا ہے. پی پی 175 سے مضبوط ترین امیدوار پاکستان تحریک انصاف کی محترمہ ناصرہ امیو صاحبہ ہمارے ساتھ تھیں. ان کی کہنا تھا کہ بہت ساری ایسی ڈیپریویشنز ہیں ہمارے حلقے کے اندر، کچھ ایسی محرومیاں ہیں جن کو نہ صرف ختم کیا جائے گا بلکہ ایک بلند پاکستان کے لیے، باوقار پاکستان کے لیے عمران خان صاحب کے وہ شانہ بشانہ چلیں گی. عمران خان صاحب کی قیادت کے اندر وہ کوشش کریں گی کہ نہ صرف ان کے حلقے کے اندر بہت زیادہ بہتری ہو، حلقہ ڈیولپ ہو، بلکہ پورا پاکستان ڈیولپ ہو. اجازت دیجیے، اعلیٰ نگہبان.